ورنہ سب مشین لے آئے ہیں. اوپر کر کے اوپر کر کے. منی صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم دعائیں کریں جنہیں سے ویاہ ہوئے تو توڑ دینا. اللہ اچھا جنوب ہاں بھی میرا اچھا ادھر کیا سلام لو حافظ ادھر میری طرف ہو اور مدنی صاحب کے ہاتھوں اپنی سند فراغت کو وصول کریں. ادھر آؤ اس طرح چلے حافظ محمد نعیم میں آپ کو بتاتا چلا جاؤں اس بچے کے بڑے بھائی نے بھی مجھ سے الحمدللہ 11 ماہ میں مکمل قرآن پاک کو حفظ کیا تھا. جو اس کے کلاس فیلوز ہیں وہ اس بات کو جانتے ہیں پورا قرآن پاک ماہ کردار 11 ماہ میں حفظ کیا تھا. میرے نمازی مانتے نہیں تھے پھر پہلا مصلی جس ادارے میں حفظ کیا وہیں پہ سنا کے گیا تھا. پھر اس کے بعد اس کی والدہ نے مجھے یہ نہیں دیا. یہ کم سن تھا اور یتیم بھی تھا باپ دنیا میں نہیں تھا. اس کی ماں نے میرے سنج کیا کہ قدم بڑھاؤ مفتی صاحب قدم بڑھاؤ مفتی صاحب قدم بڑھاؤ. یار خیر یہ آواز بڑی ڈھیلی ڈھیلی ہے روٹی تو کھویسا یار تھوڑا جواب روکی صاحب قدم بڑھاؤ روکی صاحب قدم بڑھاؤ. میرا پیٹرول ہے حافظ محمد رحیم سے گزارش کروں گا مدنی صاحب کے ہاتھوں اپنی سند کو وصول کریں. اس طرح یتیم بچہ مکمل قرآن تھا عصمت قرآن والد دی قبر جنت نہ پر ہی ہے انشاءاللہ. اللہ دعا کریں اللہ اس کو اپنے مرحوم والد کے لیے صدقہ جاریہ بنائے. اللہ اس کے یہ قرآن پڑھتا ہے اللہ اس کے والد گرامی کو جنت الفردوس میں بلند درجے عطا فرمائے. تشریف رکھیں. حافظ محمد وسیم اگر موجود ہیں ان کی سند ہم نہیں دے سکے تھے اگر مجمع میں کہیں موجود ہیں تو اسٹیج پہ آ جائیں نہیں تو بعد میں وصول کر لیں. آگے آگے نہیں حافظ وسیم رفیق نہیں کا بڑا بھائی مرکز سوف القرآن الحمد للہ 2007 سے ہم تک یار لگا
شوق ہی ہو گیا رام راج شوق کا جو ہے وہ تعلق سے نہیں پڑھا جاتا، وہ دعاؤں سے پڑھا جاتا ہے. اور دعائیں کیا ہیں؟ جس طرح دنیا کی آپ لینگویج سیکھتے ہیں، انگلش سیکھتے ہیں، اردو سیکھتے ہیں، پنجابی سیکھتے ہیں، آپ کو عربی سیکھنی چاہیے، وہ عربی میں دعائیں یاد کرنی چاہیے. ہم زبانی تو کہہ دیتے ہیں.